الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر طرح کی حمد و ثنا ہماری اور آپ کی ہر ایک چھوٹی بڑی ریاضت، اور ہم سبھی کی ہر ایک بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر مبعوث فرمایا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق اور اللہ تبارک و تعالی کی ہدایات کے مطابق دین کی ہر ایک بات کو ہم اور آپ تک بڑی وضاحت کے ساتھ پہنچا دیا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت اور بندگی پورے علم اور بصیرت کے ساتھ کریں، نیکی کے جو مواقع آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی زندگی میں اپنائیں ہم بھی ان کو اپنا سکیں، اور دین کے معاملے میں جہاں کہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے اس میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ اور مسابقہ کر سکیں. حاضرین جمعہ، مسند احمد کی ایک روایت ہے، حسن درجے کی اس روایت میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، کیا بات ہے کہ اس مہینے یعنی شعبان کے مہینے میں آپ کو میں جس قدر زیادہ روزہ رکھتے ہوئے دیکھتا ہوں، اس قدر زیادہ کسی اور مہینے میں آپ کو روزہ رکھتے میں نہیں دیکھتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جواب میں فرمایا کہ ذاک شہر یغفل فیہ الناس،
بین رجب و رمضان، یہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ لوگ اس مہینے میں غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ مہینہ رجب اور رمضان کے درمیان آتا ہے، لوگ اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جبکہ یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس مہینے میں ترفع الاعمال الى رب العالمین، کہ بندوں کے اعمال اس مہینے میں رب العالمین کے پاس اٹھائے جاتے ہیں. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا وانا احب ان يرفع عملي وانا صائم، میں چاہتا ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ کے پاس میرا عمل پہنچے تو میں روزے کی حالت میں رہوں. حاضرین گرامی، اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معمولات ہم اور آپ کو معلوم ہوتے ہیں، اور حضرت اسامہ کے سوال کرنے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا، ان دونوں سے بہت ساری باتیں ہمارے اور آپ کے سیکھنے کی. سب سے پہلی بات تو یہ کہ نبی علیہ السلام کی یہ سنت ہمیں معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی نفل روزے جو رکھا کرتے تھے وہ سب سے زیادہ شعبان کے مہینے میں رہتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں سے اور آپ نے جن روزوں کی ترغیب دلائی نفل روزے، اس میں ہر مہینے میں پیر اور جمعرات کا روزہ بھی ہے، ایام بیز کے تین روزے بھی ہیں، یہ ہر مہینے میں آپ کے سنت کا حصہ ہے. اس سے ہٹ کر شوال کے مہینے میں مزید چھ روزے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھنے کا حکم دیا نفل روزے کے طور پر، یہ بھی اپنی جگہ پہ بڑے اہم روزے ہیں. ان سے ہٹ کر عرفہ کا روزہ ہو یا محرم کے روزے ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سارے روزے آئے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل کیا ہے کہ اللہ کے نبی کا یہ معمول تھا کہ عام دنوں میں جو سال کے 11 مہینے رمضان کے علاوہ، کبھی ایسا ہوتا کہ اللہ کے نبی ایک بعد دیگرے روزہ ایسے مسلسل رکھتے، ہمیں ایسے لگتا کہ اللہ کے نبی روزہ چھوڑیں گے ہی نہیں، اب ہمیشہ روزہ ہی رہنے لگیں گے. لیکن پھر ایسے بھی ہوتا کہ اللہ کے نبی نفل روزہ نہیں رکھتے، کئی کئی دن تک بغیر روزے کے ہی نکلتے جاتے، یہاں تک کہ ہم یہ سمجھنے لگتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاید اب روزہ نہیں رکھیں گے. یہ عام مہینوں کا معمول تھا، لیکن یہ جو شعبان کا مہینہ، اس مہینے کو آپ نفل روزوں کا موسم بہار کہیے، یعنی اس مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. اس حدیث میں حضرت اسامہ بن زید نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی تو پوچھا کہ میں نے جس قدر زیادہ اس مہینے میں روزہ رکھتے آپ کو دیکھا ہے، اتنا میں نے کسی اور مہینے میں آپ کو روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس معمول کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و دیگر امہات المؤمنین کی روایتوں میں یہ بھی تفسیر آپ کو ملتی ہے، اس قدر زیادہ اس مہینے میں رکھتے، بہت کم دن بغیر روزے کے اس مہینے کے اللہ کے نبی نکلتے تھے، یہاں تک کہ بعض نے یہ روایت کیا کہ گویا پورا مہینہ ہی آپ روزے میں گزار دیتے، یعنی رمضان کے مہینے کے آنے سے پہلے نفل روزوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کو بھرپور آباد کرتے. آپ اگر اسے سمجھنا چاہیں تو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمازوں کے اندر فرض نمازوں سے پہلے سنتیں رکھی ہیں، فرض نمازوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے سنتیں رکھی ہیں، آپ اسے اس انداز میں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ فرض روزے رمضان کے روزے آنے سے پہلے یہ مسنون روزے ہیں، یہ فرض روزوں نماز سے پہلے سنت جیسے نماز میں ہیں، ویسے روزوں کی یہ سنت ہے کہ رمضان سے پہلے کثرت سے روزے رکھے جائیں، اور پھر شوال کے جو روزے رکھے جاتے ہیں مسنون جو روزے ہیں وہ نماز کے بعد کی سنتوں سے گویا مشابہت رکھتے ہیں. اور آپ یہ بات یاد رکھیں، جو آدمی سنتوں کی حفاظت کر لیتا ہے وہ فرائض کی حفاظت کر لیتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ جو آدمی آداب کی حفاظت کرتا ہے وہ آدمی سنتوں کی حفاظت کر لیتا ہے، اور جو آدمی سنتوں کی حفاظت کر لیتا ہے وہ آدمی اپنے فرائض کی حفاظت کر لیتا ہے. اس سے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ رمضان سے پہلے یہ شعبان کا جو مہینہ ہم اور آپ کو نصیب ہو رہا ہے، اس مہینے میں کثرت سے ہم اور آپ روزے رکھیں جتنی ہمیں استطاعت ہوتی ہے، خاص طور پہ پیر اور جمعرات کا جو معمول بھی ہے اس مہینے میں خاص طور پہ اہتمام کر لیں، ایام بیز کے جو روزے 13, 14, 15 جو مہینے کی تاریخیں، ان میں آپ روزے رکھ لیں، ان سے ہٹ کر بھی نفل روزے اور جتنے آپ رکھ سکتے ہیں کثرت سے روزے اس مہینے میں رکھنے کی کوشش کیجئے، کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور خاص طور پہ وہ حضرات
جن کے رمضان کے روزے گزشتہ رمضان کے کسی وجہ سے چھوٹیں، اور بسا اوقات بعض خواتین کی طرف سے یہ غلطی ہوتی ہے کہ دو دو سال کے روزے ابھی تک باقی رکھے ہوئے ہوتی ہیں، اگر آپ پر روزوں کی قضا باقی ہے تو اس شعبان کے مہینے کے جو ایام آپ کو میسر ہیں ان دنوں میں اپنے روزوں کی قضا کر لیں، اپنی روزوں کی قضا پوری کر لیں تاکہ رمضان آنے سے پہلے پہلے آپ اس ذمہ داری سے آزاد ہو جائیں اور تازہ دم ہو کر رمضان کے روزے رکھنے کا اہتمام آپ کر سکیں۔ میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا معمول یہی بتاتی ہیں کہ میرا معاملہ یہ ہوتا تھا کہ رمضان کے جو روزے چھوٹ جاتے سال کے ان 11 مہینوں میں میں نہیں رکھا کرتی تھی، اس لیے نہیں رکھا کرتی تھی کہ میری سوچ یہ تھی کہ میں روزے کی حالت میں رہوں گی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میری ضرورت ہوگی اور میں روزے میں رہوں اور اللہ کے نبی کی ضرورت پوری نہ کر سکوں، اس کے بجائے اللہ کے نبی کا خیال کر کے عام طور پہ میں اپنے روزوں کی قضا نہ کرتی، لیکن جب شعبان کا مہینہ آ جاتا خود اللہ کے نبی کثرت سے روزہ رکھتے تو ان کے روزے دے رکھنے کو دیکھ کر میں بھی اسی موقع سے اپنے روزوں کی قضا کر لیا کرتی تھی۔ امہات المؤمنین کا یہ جو طریقہ، یہ جو اسوہ ہمارے سامنے ہیں، ہمارے اور آپ کے سماج کی ہماری ماں اور بہنوں کو اس کو زندہ کرنا چاہیے۔ رمضان اگلا آنے سے پہلے اپنے پچھلے جتنے بھی روزے ہیں ان کی قضا کر کے آپ فارغ ہو جائیں، اپنی ذمہ داری سے آپ بری ہو جائیں۔ حاضرین گرامی، اس حدیث میں جو پہلی تعلیم، پہلی بات مجھ کو اور آپ کو جو ملتی ہے وہ یہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بات اللہ کے نبی کی زندگی کی یہ بتائی ہے کہ آپ اس مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں جب حضرت اسامہ بن زید نے یہ کہا کہ اس مہینے میں جتنا روزہ رکھتے میں نے دیکھا ہے، اتنا کسی اور مہینے میں رکھتے ہوئے نہیں دیکھا، اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ نہیں تمہارا سمجھنا غلط ہے، میں دوسرے مہینوں میں بھی اتنے کثرت سے روزے رکھتا ہوں، آپ نے اسے نہیں کہا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی کو بھی اقرار ہے، اللہ کے نبی کو بھی تسلیم ہے کہ آپ اس مہینے میں سب سے زیادہ روزہ رکھتے ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے کیا کیا، ان کے جواب کو گویا ان کے اس سوال کو تسلیم کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جواب عنایت فرمایا، اللہ کے نبی نے اپنی طرف سے وجہ بتائی، اور وجہ آپ نے کیا بتائی، کتنی پیاری وجہ اللہ کے نبی نے بتائی۔ اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی کہ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، یہ سالانہ مناسبت ہے جب بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، ورنہ آپ جانتے ہیں رات کے اعمال صبح میں اور صبح کے اعمال رات میں اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچائے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر پیر اور جمعرات کو بندوں کے اعمال نامے پہ نظر ڈالتا ہے، یہ بھی اللہ کے نبی نے بتایا ہے۔ لیکن اس سے آگے یہ جو بات کہی جا رہی، اس مہینے میں یوں سمجھیے کہ اعمال نامے پہ نظر ڈالنے، اور نظر ڈالنے کا مطلب یہ نہیں کہ دیکھنے کے لیے دیکھنا ہے، اللہ تعالیٰ تو سب جانتا ہے، اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی ضرورت نہیں۔ یہ دیکھنے سے مراد کیا ہے، آپ سمجھیں اس حدیث کے مفہوم کو، اللہ تعالیٰ بندوں کے اعمال جب اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اعمال نامے دیکھے جاتے ہیں، اللہ تو جانتا ہے پہلے سے، اللہ کے سامنے اعمال ناموں کو پیش کرنے کی ضرورت نہیں، اللہ تو عالم الغیب ہے، علیم بذات الصدور ہے، سب کو جاننے والا ہے، اس کو کسی چیز کے دیکھنے کی یا اس کے سامنے پیش کیے جانے کی ضرورت نہیں۔ لیکن یہ اعمال پیش اس لیے کیے جاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی مغفرت کے فیصلے فرمائے، رحم و کرم کے فیصلے فرمائے، درگزر کرنے کے فیصلے فرمائے، گناہوں کو معاف کر کے نیکیوں کی توفیق کے فیصلے فرمائے، اللہ تعالی رزق کے فیصلے فرمائے، صحت و تندرستی کے فیصلے فرمائے۔ اللہ تعالی بندوں کے اعمال نامے پہ دیکھنے کے بعد اللہ تعالی اپنی طرف سے فیصلے فرمائے، اس لیے یہ اعمال نامے پیش کیے جاتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے کہا وَأُحِبُّ أَن يُرْفَعَ عَمَلِي وَأَنَا صَائِمٌ، اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرا اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے میرے اعمال پیش کیے جائیں، میرا اعمال نامہ پیش کیا جائے، میں روزے کی حالت میں رہوں۔ کیوں؟ اہل علم نے اس کی وجہ بتائی، بڑی پیاری مناسبت بتائی، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزوں کی بڑی فضیلت آپ نے بیان فرمائی، ان میں سے ایک فضیلت اللہ تعالیٰ کے نبی نے یہ بھی بیان فرمائی کہ اللہ نے فرمایا الصوم لی وانا اجزی بھی، یا دوسری روایت میں کل عمل ابن آدم لہ الا الصوم فانہ لی وانا اجزی بھی، ابن آدم کا ہر عمل وہ اپنے لیے کرتا ہے،
اپنے لیے کرتا ہے سوائے روزے کے کہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے میں اس کے عمل کا بدلہ دوں گا. تفصیل میں گئے بغیر مختصر الفاظ میں یہ کہ العلم نے کہا اللہ نے ہر ایک عمل کا اجر یا ثواب پہلے سے بتا دیا ہے یا متعین کر دیا. اللہ تعالیٰ نے عمل کرے گا وہ اجر اسے مل جائے گا, لیکن روزے کا معاملہ اللہ نے اپنے لیے خاص رکھا, پہلے سے اللہ نے اس کا اجر و ثواب متعین کر کے نہیں رکھا. اللہ اپنی مرضی سے اپنی خوشی سے جو دینا چاہے گا جتنا چاہے دے گا. آپ سوچیں ایک طرف ہم روزے کی حالت میں رہیں اور اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ روزے دار کو اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے دے گا, اور دوسری طرف ہمارے اور آپ کے اعمال نامے اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں, تو کیا اس بات کی امید نہیں یقین نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا نہیں ہونی چاہیے کہ ایسے موقع پہ جب ہمارے اعمال نامے پہ پیش کیے جاتے ہوں اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کی برکت سے ہمارے اور آپ پہ رحم و کرم فرما دے, ہمارے اور آپ کی مغفرت کے فیصلے کر دے. یہ اتنی بڑی عبادت اتنی بڑی مناسبت ہے کہ لوگ اس کی طرف سے غفلت کا شکار ہوتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی نے کیا جواب یہ دینے سے پہلے اللہ کے نبی نے بتایا کہا ذا کا شہر یغفل فیہ الناس بین رجب و رمضان, یہ مہینہ شعبان کا مہینہ رجب کے مہینے اور رمضان کے مہینے کے بیچ میں آتا ہے, رجب کے بعد اور رمضان سے پہلے آتا ہے. رمضان کا مہینہ روزوں کی وجہ سے قیام اللیل کی وجہ سے لوگوں کے پاس اپنا اہتمام پا لیتا ہے, اور رجب کا مہینہ حرمت والا مہینہ ہونے کی وجہ سے لوگ اس کا بھی لحاظ رکھ لیتے ہیں, لیکن دو عظیم مہینوں کے درمیان آنے کی وجہ سے لوگ اس مہینے کی طرف سے غافل ہو جاتے ہیں, اس مہینے کی نیکیوں کی طرف سے غافل ہو جاتے ہیں. اس مہینے میں اللہ کے نبی کی یہ جو سنت ہے کثرت سے نفل روزے رکھنے کی, یا امہات المومنین کا جو طریقہ ہے اپنے روزوں کے قضا کر لینے کی, لوگ اس کی طرف سے غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ, دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ایسے غافلوں میں نہ شامل فرمائے. یہ بہت بڑی بات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. حاضرین گرامی, اس حدیث کا یہ پہلا سبق یا پہلا مسئلہ ہے کہ اس مہینے کے روزوں کا حکم پتا چلا, اس مہینے میں کثرت سے نفل روزے رکھنے کا حکم معلوم ہوا اور اس کا اجر و ثواب جو اللہ کے نبی نے بتایا یہ ہماری اور آپ کی سمجھ میں آیا. لیکن اس حدیث میں ایک دوسری اہم بات بھی ہے جو اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو سکھائی, اور وہ دوسری اہم بات کیا ہے؟ وہ اہم بات یہ ہے کہ انسانوں کی طبیعت اور مزاج یا انسانوں کی اپنی سوچ کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی اہم بات بیان فرمائی, اور وہ بات یہ ہے کہ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں تک نیکی کے موقع آتے ہیں لیکن لوگ غفلت میں مارے جاتے ہیں. لوگوں تک نیکی کی مناسبتیں آتی ہیں, نیکی کے موقع ان کے ہاتھ آتے ہیں, لیکن لوگ اکثر غفلت میں مارے جاتے ہیں. سبحان اللہ, یہ اتنی بڑی سچائی میری اور آپ کی زندگی کی ہے کہ اگر ہم اس کا احساس کر لیں نا ہمارے اعمال نامے میں اچانک بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے. بھائیوں دیکھو, نیکی ایک ایسا کام ہے, کوئی بھی نیکی چھوٹی سے چھوٹی نیکی ہو بڑی سی بڑی نیکی ہو اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے, جدوجہد کرنی چاہیے, زور لگانا چاہیے, آدمی کو اپنی استطاعت بھر پورا کا پورا اہتمام کرنا چاہیے. یہ مومنانہ زندگی کی پہچان ہے. لیکن وہیں اگر آدمی اس غفلت کی بیماری کا شکار ہو جائے معاملہ الٹ بھی جاتا ہے, نیکی چل کر اس کے دروازے تک آتی ہے. یہ مناسبتیں یہ شرعی موسم ہم تک آتے ہیں لیکن ہم اور آپ اس کی طرف سے غافل رہتے ہیں. حاضرین گرامی, اس حدیث سے دوسرا جو سبق ملتا ہے وہ یہ کہ دیکھو اس غفلت کی بیماری سے اپنے آپ کو نکالو, نیکیاں جب ہاتھ آئیں تو ہاتھ سے جانے نہ دو, نیکیوں کا موقع آتا ہے تو ان کو اپنی زندگی میں اپنا لو. کیوں؟ اس لیے کہ عقل مند وہی ہوتا ہے ہاتھ آئی ہوئے شکار کو ہاتھ آئی ہوئی کمائی کو جانے نہ دے. وہ آدمی نادان ہے کہ آپ کے سامنے آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے لیکن آپ لاپرواہی کر کے اسے آپ اپنے ہاتھ سے جانے دیں. جو مسلمان نیکیوں کی مناسبتوں کو نظر انداز کرتا ہے یا ان میں عمل نہیں کرتا اس کے بارے میں اس حدیث میں اللہ کے نبی نے یوں کہی ہے, یہ کہا ہے وہ غافل مسلمان, وہ غافل مسلمان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا اس حدیث میں ہم اور آپ کو بتایا. اسی لیے یہ بات یاد رکھیں, شریعت مطہرہ کا کوئی بھی عمل ہو, وہ بڑی بڑی نیکیاں ہو, وہ چھوٹے سے چھوٹا عمل ہو, معمولی سے معمولی نیکی ہو, آپ کے کو یہ بات سکھائی گئی اس کو اہم سمجھیں, آپ اسے اہم سمجھیں, اسے کیا اس کو اہمیت دیں. بہت سارے لوگ یہ بات پوچھا کرتے ہیں نماز کتنی رکعت ہے, ان سے بتایا جاتا ہے مثال کے طور پہ ظہر میں بتایا جائے کہ پہلے چار رکعت سنت موکدہ, پھر چار رکعت فرض ہے, اور اس کے بعد دو رکعت سنت موکدہ. فرض کتنی ہے اس میں سے؟
اب یہ فرض کتنی ہے والا سوال اگر اس لیے تاکہ آدمی فرض اور سنت کے فرق کو جان لے، بالکل صحیح سوال، معلوم ہونا چاہیے آدمی کو اس میں فرائض کون سے ہیں، سنتیں کون سی ہیں، سنن رواتب، سنن موقدہ کون سی ہیں، اور سنت غیر موقدہ بھی اگر ہیں تو وہ کیا، یہ معلوم ہونا چاہیے. علم اچھی چیز ہے، لیکن اگر علم آپ کو اس کی طرف لے جائے میں فرض جان لوں گا اور فرض پہچان کر سنتوں کو چھوڑ دوں گا، تو پھر اس سے بڑی غفلت کیا ہو سکتی ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں، اسلامی شریعت آپ کو اور مجھ کو سکھاتی ہے عمل کوئی بھی ہو، معمولی سے معمولی عمل ہو، اپنی زندگی میں اس کو غیر معمولی اہمیت دینے کی کوشش کرو. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے، صحابہ کے بعد جو تابعین، تابعین کے بعد تبع تابعین، ان کی زندگیاں دیکھو، آپ کو یہ بات نظر آئے گی کہ یہ جو احکام کے اعتبار سے فرق، یہ فرض ہے یہ سنت ہے، وہ ان کے علم میں فرق دکھے گا آپ کو، لیکن عمل میں آپ کو فرائض پر بھی عمل ملے، سنت پر بھی ملے، نوافل جو عام اوقات کی ان میں بھی آپ کو اہتمام ملے گا. میں آپ کو بتاؤں، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے اندر کس قدر زیادہ حرص تھی عمل بالسنہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا جذبہ کتنا تھا. کہتے ہیں وہ خود اپنے بارے میں، امام ذہبی نے واقعہ یہ بات ان کا قول نقل کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے جو بھی حدیث سنی اور لکھی، جو بھی علم میں نے حاصل کیا، اللہ کے نبی کی جو بھی حدیث میرے علم میں آئی اور میں نے اسے لکھا محفوظ رکھا، زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ تو ضرور میں نے اس پہ عمل کیا، ایک مرتبہ کم سے کم ضرور میں نے اس پہ عمل کیا. اور پھر مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھنا لگایا، پچھنا لگانا سینگی لگانا جسے کہتے ہیں، کپنگ جسے کہتے ہیں، حجامہ جسے کہتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھنا لگوایا، اور لگوانے کے بعد جو لگانے والا تھا ابو طیبہ صحابی تھے، ان کو اللہ کے نبی نے ایک دینار اجرت کے طور پر دیا. امام احمد کہتے ہیں کہ یہ حدیث جب میں نے لکھی تو مجھے حالانکہ ضرورت نہیں تھی، لیکن حدیث پہ عمل کرنا ضروری سمجھا، اس لیے میں نے کیا کیا، میں نے جا کر پچھنا لگوایا اور میں نے بھی اپنی جیب سے سامنے والے کو ایک دینار دیا. بھائیو، علم کے ساتھ عمل ہونا چاہیے، اور ہر نیکی کی قدر ہونی چاہیے، ہر نیکی کی اہمیت ہونی چاہیے، ہر نیکی پر عمل کرنے کی فکر ہونی چاہیے. آج ہم اپنے آپ سے ایک سوال پوچھ لیں، زندگی میں ایسی کتنی نیکیاں ہیں جن کو ہم جانتے ہیں لیکن زندگی میں کبھی ہم نے عمل نہیں کیا، کتنی نیکیاں ہیں آپ دیکھ لیں. ہر آدمی اپنے بارے میں جانتا ہے، میں اپنے سے ابتدا کروں، آپ اپنے بارے میں سوچیں، علم بہت ساری نیکیوں کا ہمیں ہے، لیکن ان نیکیوں پر عمل کی جب بات آتی ہے، علم کی فہرست اگر لمبی ہے، عمل کی فہرست بڑی چھوٹی اور مختصر ہے. یہ اصل میں بتاتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات کہی نا کہ ہوا شہر یغفل فیہ الناس، یہ وہ مہینہ ہے جس میں لوگ غفلت کی مار پڑتی ہے، جن پہ غفلت سے مارے جاتے ہیں. آج ہماری اور آپ کی زندگی کا ایک عام رجحان یہی، اسی لیے آپ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھلایا بتلایا کہ ایک ایک عمل جسے لوگ معمولی سمجھتی ہے اسے بھی معمولی مت سمجھو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف احادیث میں کہا، ایک حدیث اللہ کے نبی نے کہا لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق، صحیح مسلم کی روایت میں کہا تم کسی نیکی کو حقیر مت سمجھو، کسی بھی نیکی کو معمولی مت سمجھو، چاہے وہ ملتے ہوئے مسکرا کر ملنا کیوں نہ ہو، اپنے بھائی سے ملتے ہوئے مسکرا کر ملنے ہی کا مسئلہ کیوں نہ ہو. دنیا ہے، میل جول ہے، کاروبار ہے، رشتہ داریاں ہیں، اڑوس پڑوس ہے، لوگوں سے اٹھنا بیٹھنا رہتا ہے، لوگوں سے ملنا ہے، اور جب ملتے ہو تو ذرا سا مسکرا کر مل لو، اور مسکرانے میں آپ کو نہ کوئی محنت لگے گی نہ کوئی، بس ذرا سی خوش مزاجی، خوش اخلاقی کی ضرورت ہے. اگر یہ بھی نیکی کر سکتے ہو تو یہ بھی نیکی کرو، اسے بھی معمولی مت سمجھو. اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحقرن جارت لجارتها ولو فرس نشات، اللہ کے نبی نے کہا ایک پڑوسن، ایک پڑوسی عورت دوسری پڑوسن، دوسری پڑوسی عورت کے ساتھ حسن معاملہ کرنے میں کسی بھی بات کو معمولی نہ سمجھے. اپنے گھر میں جو پکوان پکتا ہے وہ اپنی پڑوسن کو دینے کا یہ جو معاملہ، جس سے تعلقات میں بہتری آتی ہے، دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے، آپس میں ایک دوسرے سے قربت اور نزدیکی پیدا ہوتی، اس کو پیدا کرنے کے لیے تمہارے گھر میں دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، گوشت بنا ہے لیکن دینے کے لیے صرف کھر بچا ہے، پھر سنا شاد صرف کھر بچا ہے، کھر میں صرف چمڑا ہوتا ہے، برائے نام ہلکا سا گوشت ہوتا ہے، زیادہ گوشت اس میں نہیں ہوتا، اچھے خاصے گوشت والی ہڈی نہیں. اگر کھر بھی دے سکتی ہو تو اپنی پڑوسن کو دو، اور اس دینے والے اس معمولی عمل کو بھی تم معمولی نہ سمجھو. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین سے کہا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا ولو ان تفرغ من دلبك في اناء المستسقي. اللہ کے نبی نے کہا اس نیکی کو بھی تم معمولی نہ سمجھو کہ تم گئے پانی لینے کے لیے. پرانا زمانہ تھا تو لوگ پانی لینے کے لیے پنگھڑ پہ جایا کرتے تھے, پانی خصوصی جگہ پہ ملا کرتا تھا. تم پہلے پہنچ گئے, پانی لے لیے ہو, تم نے پانی نکال لیا اور تمہارے ساتھ تمہارے پیچھے ہے تمہارا بھائی کھڑا ہے, تم ہٹو گے وہ لے لے گا, پانی بھی ہے کوئی ہے بھی نہیں. تم لے کر نکلنے کے بجائے اپنا پہلا لیا ہوا پانی اس کے برتن میں ڈال دو, اس کے اپنے برتن میں ڈال دو, پھر تم دوبارہ لے لو. اتنی معمولی سی نیکی کو بھی معمولی نہ سمجھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا. میرے بھائیو آپ دیکھو اسلامی شریعت ہماری اور آپ کی جو تربیت کرتی, اس تربیت میں یہ بات ہے کہ کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو. ایسے غافل نہ بنو گے جن کے سامنے نیکیاں آتی ہیں لیکن لوگ نیکیوں سے بے نیاز ہوتے ہیں. سبحان اللہ, مارکیٹ میں اگر کوئی آدمی ہے, آپ جانتے ہیں ویاپار آ رہا ہے, کچھ نہیں سامنے آ رہا ہے, دو لو, بات اتنی ہی ہے کہ ایک ہاتھ دو ایک ہاتھ لو. مارکیٹ میں آپ بیٹھے ہوئے اور آپ کہتے ہیں نہیں میں نہیں لوں گا, لوگ تو آپ کو بیوقوف کہتے ہیں نا. مارکیٹ میں آپ دنیا کی تجارت میں جسے بیوقوفی سمجھتے ہیں, دین میں آخرت کی جو آپ تجارت کر رہے ہیں اس میں اسے بیوقوفی نہیں سمجھیں گے تو پھر ہم کیا کہیں. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے دوسرا جو اہم مسئلہ ہمارے اور آپ کے سامنے واضح ہوتا ہے وہ یہی کہ اپنی زندگی میں کسی بھی نیکی کو مالک معمولی نہ سمجھو. سبحان اللہ, میں اگر گنانا چاہوں اتنے اعمال ہیں, نفل نمازوں کا مسئلہ ہو, سنتوں کا مسئلہ ہو, نفل روزوں کا مسئلہ ہو. جمعہ کے دن اللہ کے نبی نے کہا ایک ایسی گھڑی ہے, ایک ایسا وقت ہے کہ اس وقت اگر کوئی بندہ کھڑے ہو اگر اللہ سے دعا کر رہا ہو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا ضرور قبول کرے گا, رد نہیں کرے گا. لیکن آپ دیکھو اس دعا کے قبولیت کے وقت پہ محنت کرنے والے, اس وقت کی تلاش میں لگنے والے کتنے آپ کو ملیں گے. آپ یقین کرو, دیکھتے جاؤ. میں نے کہا نا آپ صرف یہ دیکھ لیں نیکیاں جن کو ہم جانتے ہیں, ہمارے علم میں جو نیکیاں ہیں ان کی فہرست کتنی لمبی ہے, اور اس کے مقابلے میں ہمارے اور آپ کے عمل میں جو نیکیاں ہیں ان کی فہرست کتنی مختصر ہے. دونوں کا موازنہ کرو, سمجھ میں آئے گا کہ جو بات اللہ کے نبی نے شعبان کے مہینے کے بارے میں کہی وہ میری اور آپ کی عملی زندگی کی ایک بہت بڑی سچائی ہے کہ ذاک شہر یغفل فیہ الناس, یہ ایسا مہینہ کہ اس مہینے کی یا اس مہینے کے اعمال یا نیکیوں کی طرف سے بہت سارے لوگ غافل ہوتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ اس حدیث میں ہم اور آپ کو بتایا گیا کہ نیکیوں کی یہ جو مناسبتیں چاہے وہ شعبان میں آئیں یا کسی بھی اور مناسبت سے آئیں ان سے غفلت برتنا ایک بہت بڑی نادانی ہے. حاضرین گرامی, تیسری اہم بات جو آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اسی مہینے میں 15ویں شعبان آئے گی. اس 15ویں شعبان سے متعلق بہت ساری باتیں ہیں جن کو آپ کو بہت واضح انداز میں سمجھنا چاہیے. سب سے پہلی بات تو یہ جان لیں کہ کیا 15ویں شعبان کی تاریخ چاہے وہ دن ہو یا رات ہو اس کی کوئی خصوصی فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. تو اس سلسلے میں یہ بات بتاؤں کہ کچھ حدیثیں ہیں جن حدیثوں کے بارے میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے. بڑی تعداد اہل علم کی محدثین اور خاص طور پہ متقدمین اہل حدیث جو علماء اہل حدیث ہیں یعنی خاص طور پہ جو محدثین کرام ہیں ان میں کی اکثریت کا یہی خیال ہے 15ویں شعبان کی فضیلت سے متعلق کوئی روایت ثابت نہیں, اللہ کے نبی سے کوئی روایت ثابت نہیں, بلکہ یہ روایتیں منکر درجے کی ہیں. یہاں تک بعض اہل علم نے حکم لگایا یعنی انتہائی شدید درجے کی ضعیف ہیں, یہ تک بعض اہل علم نے کہا. لیکن بعض اہل علم نے یہ کہا کہ نہیں, ان احادیث میں سے صرف کچھ حدیثیں ثابت ہیں اور جن حدیثوں سے یہ مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ 15ویں شعبان کی رات میں اللہ تعالیٰ مغفرت کے فیصلے فرماتا ہے, اس دن اللہ تعالیٰ مغفرت کے فیصلے فرماتا ہے اور سوائے بدعتی اور مشرق کے یا دوسرے تفسیر کے مطابق سوائے آپسی جھگڑا رکھنے والے اور مشرق کے اللہ سب کی مغفرت کر دیتا ہے. کہا یہ حدیثیں اس معنی کی حدیثیں ثابت ہیں جیسے شیخ الوانی رحمت اللہ علیہ کی ایک رائے تھی. بعض محققین یہ مانتے ہیں کہ یہ فضیلت ثابت ہے, لیکن بات سمجھیں آپ, کیا ان احادیث سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس فضیلت کو پانے کے لیے ہمیں اس دن روزہ رکھنا چاہیے, اس دن رات میں کسی قسم کی عبادت کرنی چاہیے یا اس دن کسی قسم کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے؟ میں بہت صاف انداز میں آپ کو بات بتا دیتا ہوں کہ تمام متقدمین اہل حدیث علماء جو محدثین ہیں وہ بھی اور جو اہل حدیث علماء محدثین یہ مانتے ہیں کہ حدیث ثابت ہے
وہ بھی یہ بات کہتے ہیں یہ بات واضح کرتے ہیں یہ ایک ایسی فضیلت ہے کہ فیصلہ تو 15ویں شعبان کو ہوگا لیکن اس کا دار و مدار سال بھر کے اعمال پر ہوگا سال بھر جو آپ نے نیکیاں کی سال بھر جو آپ نے اچھائیاں کی ان پر اس کا دار و مدار ہوگا اس دن کوئی خصوصی عمل کرنا اس دن کوئی خاص عبادت کرنا اس دن کوئی خاص نیکی کرنا اس کی اسلامی شریعت میں کوئی اصل نہیں ہے کوئی ثبوت نہیں ہے میں اس لیے بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ پہلے یہ بات مجمل بتا دی جاتی تھی کہہ دیا جاتا تھا 15ویں شعبان کی رات ہو دن ہو کوئی عمل شریعت مطہرہ میں ثابت نہیں تو لوگ الحمدللہ سمجھتے تھے بات ختم ہو جاتی اب پچھلے دنوں سے سوشل میڈیا جب سے آیا لوگ کیا کرتے ہیں یہ بات عام کرتے ہیں کہ شیخ البانی نے کہا ہے کہ وہ حدیث ثابت ہے اللہ کے بندوں بات پوری بتایا کرونا کہ ٹھیک ہے اگر بعض محققین نے کہا ہے وہ حدیث ثابت بھی ہے تو آگے انہوں نے یہ بھی تو بتایا ہے کہ کوئی عمل اضافی کرنے کی ضرورت نہیں ایکسٹرا کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں جو آپ کا ڈیلی روٹین ہے جو آپ کے روز مرہ کے معمولات ہیں اسی کے مطابق آپ کو اپنے دن اور اپنے رات گزارنے چاہیے اور اللہ سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ سال بھر کی نیکیوں کا اللہ تعالیٰ اس وقت بدلہ دے گا ہمیں الگ سے کچھ اضافی عمل کرنے کی ضرورت نہیں میں آج ایک بات بتاؤں محققین نے لکھا ہے 15ویں شعبان کی رات عبادت کرنے کا ثبوت نہ اللہ کے نبی سے ملتا نہ صحابہ میں سے کسی سے ملتا ہے تابعین میں سے ملک شام میں مکہ مدینہ حجاز کا علاقہ یا کوفہ و بصرہ کا علاقہ یہاں کہیں نہیں صرف ملک شام کے 3 تابعین کا تذکرہ ملتا ہے اور ان 3 تابعین کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ عمل کرتے تھے کچھ نیکیاں کرتے تھے اس رات میں جب انہوں نے یہ عمل کیا تو کیا ہوا معلوم ہے 2-3 بڑی باتیں ان کے عمل کے بارے میں آپ کو پہلے تو یہ معلوم ہونا چاہیے اللہ کے نبی سے ثبوت نہیں تو پھر عمل کی ضرورت نہیں صحابہ سے اس کا تذکرہ نہیں تو پھر اس کی کوئی حیثیت نہیں تابعین میں سے بعض نے کیا تو ان کی وجہ بھی جان لیں اور اس کے سلسلے میں علماء امت کا جو موقف تھا وہ بھی آپ جان لیں ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ نے لکھا نقل کیا کہ بعض اہل علم نے لکھا کہ یہ جو ملک شام کے تابعی بھی کچھ اہتمام 15ویں شعبان کو کرتے تھے اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کو یہ بات معلوم ہوئی کہ اہل کتاب کی کتابوں میں اس رات کی کوئی خاص فضیلت آئی ہے سبحان اللہ اہل کتاب کی کتاب یعنی یہود و نصارہ کی آسمانی کتابیں جو محرف ہو چکی ان میں کہیں اس کی فضیلت کا کوئی تذکرہ ملا اس کی بنیاد پہ وہ عمل کر رہے ہیں ظاہر بات ہے اس بنیاد پہ ہمارے اور آپ کے لیے عمل دلیل نہیں ہو سکتا یہ میرے اور آپ کے لیے شریعت کا درجہ نہیں پا سکتے اور دوسری بات یہ دیکھیں 3 یہ سے تابعی تھے یہ تینوں کے تینوں تابعی جب عمل کرنے لگے اس کے بارے میں دیگر تابعین کو علماء کو پتا چلا تو اسی زمانے میں اسی وقت علماء نے نکیر کی عطا ابن ابی رباح کو پتا چلا تو انکار کیا منع کیا کہا کہ نہیں یہ کرنا غلط ہے اس رات کی اس قسم کا کوئی اہتمام نہیں ہونا چاہیے حاضرین گرامی اس مسئلے کو یاد رکھیں اس 15ویں شعبان کے دن روزہ رکھنا یا پھر یہ کہ کسی بھی قسم کی رات میں عبادت کرنا یا مسجدوں میں دعائیں کرنا عشاء کی نماز کو مؤخر کرنا کوئی نہیں آپ کی زندگی کے معمولات میں سے ایک معمول کے مطابق گزرنے والے دن کے طور پہ گزارے یہی سنت ہے یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ عمل ہے اس سے زیادہ آگے کچھ اور ثبوت نہیں اب ہمارے سماج میں اس سے آگے بڑھ کر لوگوں نے اسے مردوں کی عید بنا لی شب برات بنا لی روحیں آتی ہیں گھروں میں آتی ہیں پکوان پکائے جاتے ہیں جو جو اس میں انتقال کر جانے والے کو پسند تھا اس کی روح کے لیے وہ ساری چیزیں تیار کرتے ہیں اللہ کے بندو بات اگر لمبی ہو جائے گی اگر بات کروں گا لیکن پھر بھی سن لو یہ بات کہہ دوں آپ کو آپ اتنا بھی نہیں سمجھتے کہ کھانا پینا تو جسم کی غذا تھی جو سڑ گل کے ختم ہو گیا تمہارا دعویٰ مان بھی لیا جائے کہ روحیں آتی ہیں تو روحوں کے لیے روحوں کی غذا نہ ہوتی کھانا پینا تو جسم کی غذا تھی ایسے ہی ہوتا ہے بدعتیں آدمی کو ایسے ہی بیوقوف بناتی ہیں اور ہمارا اور آپ کے سماج کا یہ مسئلہ ہے لوگ نہ سوچتے ہیں نہ سمجھتے ہیں نہ دین سیکھتے ہیں نہ تحقیق کرتے ہیں نہ معلوم کرتے ہیں نہ پڑھتے ہیں لوگ جو چلا چل رہا ہے جو آبا و اجداد سے ملا وہی دین ہے اور جس پہ سماج چل پڑا جس کا رواج سماج میں وہ ہمارا دین ہے اسی پہ زندگی گزار رہے ہیں اللہ کے بندو یاد رکھو اس دنیا سے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے روحوں کو جہاں رکھا وہ رہ جائیں گی کوئی لوٹ کر اس دنیا میں واپس نہیں آیا کرتا وہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ میں نے دیکھا فلاں کو میرے والد کی شکل میں وہ اکثر جن ہوتے ہیں شیاطین ہوتے ہیں جو انسانوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے کے لیے دھوکہ دینے کے لیے آتے ہیں ورنہ روحیں بھی لوٹ کر آنے کی کوئی بنیاد نہیں جسم اللہ کے حکم سے باقی ہیں تو باقی ہیں یا سڑ گل گئے تو سڑ گل گئے اللہ ہی بہتر جانتا کیا معاملہ ہوا اور روحیں جہاں تک معاملہ ہے یہ عالم برزخ میں ہیں
آپ سوچو اگر نیک روح ہوگی وہ جنت کی وہ ساری نعمتوں میں ہوگی، وہ جسم وہ جسم اور وہ روح اگر جنت کی نعمتوں سے مالا مال ہو رہے ہوں گے تو کیا وہ جنت کی نعمتیں چھوڑ کے آپ کے میرے گھر کی یہ دنیاوی حقیر چیزیں کھانے کے لیے آئیں گے؟ اور اگر وہ بری روح ہوگی، برے آدمی کی روح ہوگی، تو ذرا یہ تو سوچو برے لوگوں کو کیا اس دنیا میں لوٹنے کے لیے فرشتے چھوڑ دیں گے کہ وہ آپ کے پاس آئیں؟ یہ کیسی بدعتیں، کیسی گمراہیاں ہیں جسے لوگوں نے شب برات کے نام پہ رواج دیا اور اپنے سماج میں اس کو بسائے ہوئے ہیں. اللہ کے بندو، لوگوں میں دین عام کرو، صحیح باتیں پھیلاؤ، سکھاؤ لوگوں کو، بتاؤ کہ یہ غلط ہے، ان چیزوں سے اوپر اٹھ کر زندگی گزارنے کی کوشش کرے. اور ایک آخری بات یہ بھی ذکر کر دوں، سبحان اللہ، یہ ساری باتیں اپنی جگہ اور نوجوانوں کا جنون اپنی جگہ. اس رات میں سبحان اللہ مسلم سماج کے نوجوانوں کی علامت اور پہچان ایسی، یہ خود کے لیے بھی خطرہ، سوسائٹی کے لیے بھی خطرہ. اس رات میں ان کی ڈرائیونگ سے لوگ گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں. اور ہر بار آپ دیکھ لیں رات گزرنے کے بعد صبح پولیس اسٹیشن پہنچ جائیں، بیسیوں نہیں سینکڑوں گاڑیاں ضبط شدہ. کس کی؟ مسلم لڑکوں کی. قانون بن رہے ہیں آپ کے لیے، مجرموں کی طرح آپ کو ساتھ ٹریٹ کیا جاتا ہے، آپ کی وجہ سے اس پوری رات پورے ٹرافک کو ڈسٹرب رکھا جاتا ہے. اللہ کے بندو، اسلام تو آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ آپ کی زبان سے، آپ کے ہاتھ سے کسی کو ذرا برابر تکلیف نہ پہنچے. پوری رات آپ کی ویلنگ سے پریشان، پوری رات راستہ چلنے والے گھبرائے ہوئے، پوری رات پولیس ڈپارٹمنٹ آپ کی طرف سے پریشان، آپ کی وجہ سے آپ کے والدین پریشان، اور صبح صبح والدین کی حاضری پولیس اسٹیشن میں. کیا آپ کے بچے کو گاڑی کے ساتھ پکڑا گیا؟ کئی بار ایسے کہ میری گاڑی لے گیا، مجھے پتا نہیں، وہ صاحب گاڑی کا مالک پولیس اسٹیشن. اللہ کے بندو، ان سب چیزوں سے باہر نکلو، ان سب چیزوں سے باہر نکلو، یہ خرمستیاں کام نہیں آئیں گے. اللہ کے بندو، یہ ساری چیزیں تمہاری اپنی زندگی کو تو برباد کر رہی، سماج میں مسلمانوں کی شبیہ کو بگاڑ رہی. اور اس سے آگے بڑھ کر یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کے کئی احکام کی بیک وقت مخالفت ہو رہی. اس میں کوئی خیر نہیں ہے، اس سے باہر آنے کی کوشش کرو. حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں یہی کچھ باتیں مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی تھی کہ یہ جو مہینہ آ رہا ہے، جن باتوں پہ محنت کرنے کی ضرورت ہے وہ ثابت شدہ اعمال ہیں. اللہ کے نبی کی یہ سنت تھی، یہ نفل روزوں کا موسم بہار ہے، اس میں ہم اور آپ کثرت سے نیکیاں کیا کریں. اس سے ہٹ کر یہ بدعات، یہ خرافات، اور اس سے ہٹ کر ہم اور آپ اگر کسی قسم کا خصوصی عمل اپنی طرف سے کر دیں تو پھر اللہ کے سامنے جواب دہی کرنی پڑے گی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جو کچھ دین کی باتیں ہم یہاں سنتے ہیں دوسرے لوگوں تک پہنچا کر سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے. جو لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو لوگ قرضدار ہیں قرض کی ادائیگی کے اسباب اللہ تعالیٰ مہیا فرمائے، اور جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار عطا فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے ان کی مغفرت فرمائے، اور جو لوگ باحیات ہیں ان سب کو اپنے گناہوں کی توبہ نصیب فرمائے، نیک اعمال کی توفیق اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. دنیا کے ہر خطے ہر علاقے میں جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو نصیب فرمائے، بے گناہوں کے خون کی اللہ تبارک و تعالیٰ حفاظت فرمائے، ظالموں کی اللہ تعالیٰ پکڑ کرے، مظلوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ سہارا دے دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے، ہمارے گناہوں کی سزا ہمیں نہ دے کر اپنے عفو و کرم میں اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو جگہ دے، اور اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.